السلام علیکم، کیا حال ہے پیارے دوستو؟ امید کرتا ہوں سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ میں محمد شہزاد ڈی جی خان سے بات کر رہا ہوں۔ ماشاءاللہ یہ دیکھو میرے پاس 13 پٹھیں کھڑی ہیں جو راجن پوری اور اچھی چیزیں ہیں۔ ماشاءاللہ جو بھائی بھی لینا چاہے وہ ہم سے رابطہ کرے، آپ کو مناسب قیمت میں مل جائیں گی۔ ماشاءاللہ سبھی اچھی چیزیں اور سبھی ایک سے بڑھ کر رہ گئے ہیں۔ سب کی سب جو ہے نا یہ راجن پوری ہیں، اور ایک جو ہے نا وہ ابلک میں کھڑی ہے، بہت ہی اچھی چیز ہے اور بالکل مناسب ریٹ ہے۔ ماشاءاللہ ان چیزوں کو بھی دیکھ لو بھائیو، ایک سے بڑھ کر ایک تقریباً ان کی ایج 6 ماہ سے اوپر ہے۔ ماشاءاللہ زبردست چیزیں اور سب کی سب جو ہے نا بڑی والی ہیں، ایک بھی چھوٹی نہیں ہے۔ ان چیزوں کو اچھی طرح سے دیکھ لو، ماشاءاللہ سبھی زبردست ہیں اور سبھی بالکل مناسب ریٹ میں ہیں، بالکل ہی مناسب ریٹ ہے۔ جو بھائی بھی لینا چاہے وہ ہم سے رابطہ کرے، آپ کو مناسب قیمت میں مل جائیں گی۔ ماشاءاللہ یہ دیکھو، اسی طرح یہ مکھی چینی کھڑی ہے، اس چیز کو بھی دیکھ لو، ماشاءاللہ اچھی چیز اور بالکل مناسب ریٹ ہے بھائی۔ آپ کو ایک ایک الگ سے بھی دکھا دیں گے، ان سب کو دیکھ لو، ماشاءاللہ زبردست چیزیں ہیں۔ کوئی بھائی جتنا لینا چاہے، اگر پٹھے کے حساب سے لیں گے تو ان کا ایک ہی ریٹ ہوگا، اگر 2-4 دانے لینا چاہیں تو ان کا ریٹ الگ سے ہی ہوگا، ٹھیک ہے نا بھائی؟ آپ کو یہ الگ الگ سے ایک ایک بھی دکھا دیتے ہیں۔ آشا بور تو چکا، ماشاءاللہ یہ دیکھو بھائی، یہ نمبر 1 پہ کھڑی ہے۔ چیزیں زبردست ہیں، صاحب کی صاحب جو ہے نا اچھی چیزیں، نکوڑے ٹھیک ٹھاک، ماشاءاللہ اچھی چیزیں ہیں۔ یہ نمبر 1 پہ کھڑی ہے، ماشاءاللہ یہ دیکھو بھائی، یہ نمبر 2 پہ ہے۔ اس چیز کو بھی دیکھ لو، بہت ہی اچھی چیزیں اور بالکل مناسب ریٹ ہے کہ ماشاءاللہ چیزوں کو آپ دیکھ لو۔ یہ نمبر 3 پہ کھڑی ہے، ماشاءاللہ اس چیز کو بھی دیکھو، سبھی ایک سے بڑھ کر ایک اور اچھی چیزیں، زبردست چیزیں کھڑی ہیں۔ یہ نمبر 4 پہ کھڑی ہے بھائی، یہ دیکھ لو، ماشاءاللہ یہ سبھی ایک سے بڑھ کر ایک ہیں، ان کی ایج تقریباً 6 ماہ سے بھی اوپر ہے۔ یہ نمبر 5 پہ کھڑی ہے، یہ دیکھو، ماشاءاللہ سبھی جو ہے نا خوبصورت اور اچھی چیزیں ہیں، سبھی ایک سے بڑھ کر ایک ہیں۔ ان چیزوں کو دیکھ لو، ایک ایک الگ سے بھی دکھا رہا ہوں، ماشاءاللہ یہ دیکھو نمبر 6 پہ کھڑی ہے، ٹھیک ہے نا بھائی؟ چیزوں کو آپ دیکھتے ہو، کوئی بھی کسی میں بھی کوئی کمی نہیں ہوگی، زبردست چیزیں ہیں۔ یہ دیکھو، یہ نمبر 7 پہ کھڑی ہے بھائی، ماشاءاللہ یہ کافی بڑی بکری اور خوبصورت چیز ہے، یہ نمبر 7 پہ ہے۔ یہ نمبر 8 پہ کھڑی ہے، ٹھیک ہے نا بھائی؟ اس چیز کو بھی دیکھو، ماشاءاللہ یہ دیکھو، یہ نمبر 8 پہ ہے۔ یہ نمبر 9 پہ کھڑی ہے، ٹھیک ہے نا بھائی؟ اس چیز کو بھی دیکھو، یہ نمبر 9 پہ ہے۔ یہ نمبر 10 پہ کھڑی ہے، ماشاءاللہ چیزیں سبھی بڑی والی ہیں، کوئی بھی چھوٹی نہیں ہے۔ یہ نمبر 11 پہ کھڑی ہے، ماشاءاللہ اس چیز کو بھی دیکھو، سبھی ایک سے بڑھ کر ایک اور اچھی چیز ہیں، ماشاءاللہ سبھی زبردست ہیں۔ ماشاءاللہ یہ دیکھو، یہ نمبر 12 پہ کھڑی ہے، یہ بھی دیکھ لو، ٹھیک ہے نا بھائی؟ ان چیزوں کو آپ خود دیکھ لو، آپ کے سامنے ہیں سب کچھ۔ ماشاءاللہ یہ دیکھو، یہ نمبر 13 پہ کھڑی ہے، ٹھیک ہے نا؟ اس چیز کو بھی دیکھ لو آپ، سب ایک ایک سے بھی آپ کو دکھا دیا، ماشاءاللہ چیزیں زبردست ہیں۔ کوئی بھائی بھی لینا چاہے، فارم بنانے کے لیے لینا چاہے، رکھنے کے لیے، جو بھائی بھی لینا چاہے، بالکل اچھی چیز ہے اور بالکل مناسب ریٹ میں ہے۔ یہ دیکھو، یہ سب کی سب کھڑی ہیں، ٹھیک ہے نا بھائی؟ یہ دیکھو، ماشاءاللہ زبردست چیزیں اور بالکل ہی مناسب قیمت ہے، بالکل مناسب قیمت میں ہے۔ ان چیزوں کو دیکھ لو بھائی، ماشاءاللہ یہ دیکھو۔